अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नासिर नसीर ऑफिशियल के साथ हाजिर खिदमत है। पाकिस्तान में तब्दीली सरकार के डंके बज रहे हैं। कहीं पर मिनी बजट है और कहीं पर टैक्सों का ऐसा निज़ाम, नए टैक्स लगाए जा रहे हैं कि आवाम की चीखें निकल रही हैं। पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा हो रहा है और हुकूमत है कि सुख की और चैन की बांसुरी बजा रही है और कह रही है कि सब अच्छा है, लेकिन जो देखने वाले हैं वो देख रहे हैं कि कुछ भी अच्छा नहीं है। आज की हम वीडियो में आपको बताएंगे कि कफ़ायतशुआर हुकूमत कैसे कफ़ायतशुआरी कर रही है और उसके साथ साथ मरी के जो सहाने में हलाक होने वाले अफराद थे उनके लवाहिकीन को क्या कोई सिर्फ तसल्ली दी गई या उन्हें किसी किस्म की सज़ा और जज़ा के हवाले से भी कुछ आगाह किया गया। लेकिन उसके लिए मैं आपको कहूँगा कि आसिम नसीर ऑफिशियल को देखिए और इसे लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें। सबसे पहले हम बात करेंगे इस हुकूमत की कि जहाँ पर आए 15 रोज़ के बाद, हर 15 रोज़ के बाद महंगाई का बम जो है वो उनके ऊपर गिर रहा है और अवाम ऐसे सुकून से शायद बैठी है और वो शायद पता नहीं किस मसीहा का इंतज़ार कर रही है, लेकिन हुकूमत के कान पे जो है जूं तक नहीं रेंग रही। अब जैसे ही आज 16 तारीख हुई है उसके साथ ही पेट्रोलियम की प्राइसेस में दूसरी मरतबा इस महीने में इजाफा कर दिया गया है। इससे कबल मिनी बजट जो आया उसने जिस तरह लोगों के ऊपर जो एक टैक्सेस का एक स्लैब और जो कीमतों में जो इजाफा हुआ है अभी वो पूरी तरह मुकम्मल नहीं हुआ था। क्या पेट्रोलियम की प्राइसेस बढ़ गई, लेकिन उसके बावजूद जो कहने वाले हैं वो कहते हैं कि सब शांत है, अमन व सुकून है, लेकिन देखने वाले और जो सियासी आंख से देखने वाले हैं वो कहते हैं कि कुछ भी सुकून नहीं है, सब झूठ है, शराब है, आंखों का धोखा है और ये हुकूमत किसी को कुछ भी रिलीफ नहीं दे रही। और यही एक वजह है कि वो आपको क्या रिलीफ देगी, वो तो अपनी अय्याशियों में लगे हुए हैं। सिविल सेक्रेटेरिएट में एक वज़ीर आला का ईवान है और वहाँ पर वज़ीर आला साहब ने बैठकर आपकी पंजाब की खासतौर में जो कैबिनेट को चलाना होता है, पंजाब के वज़रा को चलाना होता है, ब्यूरोक्रेसी को चलाना होता है, लेकिन शायद किसी के पास इतना वक्त ही नहीं है कि वहां पर आए। लेकिन वक्त नहीं है तो क्या हुआ, वो कहते हैं ना कि पैसा है तो सब कुछ है और बिल्कुल अवाम को पैसा मिले ना मिले उन दीवारों को जहां पर 3-3.5 साल के अंदर वज़ीर आला गिनती के उन्होंने दौरे किए होंगे, वहां पर अब 4 करोड़ और तकरीबन 91 लाख के करीब जो है वहां पर अब खर्च होने जा रहा है। उसके रंग रोगन होंगे, वहां पर पेंटिंग्स लगेंगी, वहां पर जनाब पाकिस्तान की, पंजाब की सकाफत के रंग दिखाए जाएंगे, नए महंगे कारपेट बिछाए जाएंगे और इस एक छोटे से दफ्तर के लिए तकरीबन 5 करोड़ पे ये कफ़ायतशुआर पंजाब में तहरीक इंसाफ की तब्दीली सरकार उस पर खर्च करेगी। और उस पर जब बात की जाए तो उनके वज़रा कहते हैं कि जनाब ऐसा कुछ नहीं है, हमने कोई गाड़ियां नहीं तब्दील की। जबकि ये जब आए थे कहते थे कि हम गवर्नर हाउस को यूनिवर्सिटी बनाएंगे, हम वज़ीर आला हाउसेस को हम यूनिवर्सिटियां बनाएंगे, हम यहाँ पर ई लाइब्रेरी बनाएंगे, हम यहाँ पर लोगों का आना जाना है वो खोल देंगे। लेकिन देखने वाले देख रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। अगर हो रहा है तो पैसे का बेदरेक इस्तेमाल हो रहा है, या तो नौकरियां बांटने के लिए पैसे लिए जा रहे हैं या फिर अपने दफातर, अपने घरों, सरकारी अमलाक की तामीर व मरम्मत के लिए, अपनी शाहाना लाइफस्टाइल के लिए गाड़ियां ली जा रही हैं और दीगर मामलात पर पैसे जो है अवाम के टैक्सों के पैसे वो इस तरह उड़ाए जा रहे हैं कि माले मुफ्त दिले बेरहम। लेकिन अल्लाह की जो लाठी है वो बेआवाज़ है, वो कभी भी बरस सकती है, चल सकती है, लेकिन देखें इनके सर पर जूं रेंगती है कि नहीं रेंगती। लेकिन जो डॉक्यूमेंट्स है वो डॉक्यूमेंट्स यही चुगली कर रहे हैं कि ये हुकूमत जो है वो अपने शाहाना अखराजात में कमी की बजाय उसमें इजाफा ही कर रही है। दूसरी जानिब जो मरी का दिलखराश वाक़या पेश आया, उस वाक़े के जो मुहर्रिकात है वो सबके सामने है। उसमें किस तरह बेदर्दी से लोग चाहे गैस के जरिए ही
وہ دم گھٹنے سے ہلاک ہوئے، لیکن وہ کئی گھنٹوں سے وہاں پر محصور ہوئے تھے، کوئی بچانے والا نہیں تھا۔ اس کی وجہ صرف یہی تھی کہ وہ جو آبادی ہے مری کی، وہ شاید لوگ اتنے بے حس ہو گئے ہوئے ہیں کہ وہ گندا پانی بھی لوگوں کو پینے کے لیے کیا دینا، گندا پانی بھی وہ پیسوں کے بغیر نہیں دیتے، کہ کوئی باتھ روم میں اگر کسی نے جانا ہے، گندا پانی، عام پانی بھی استعمال کرنا ہے تو وہ اسے بھی پیسوں کی شکل میں دیتے ہیں۔ انہیں رہائشیں آپ کو کیا دینی تھی، وہاں پر ہوٹل مالکان نے کیا عوام کو سہولت دینی تھی، وہاں پر تو یہی تھا کہ ہم کسی طرح پیسہ کما لیں۔ اور وہی ایک وجہ ہے جہاں پر ایک مینجمنٹ اور ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ کا فیلئر ہے، اور تمام ایس او پیز کے ہونے کے باوجود، جیسا کہ ہم نے پچھلی آپ کو ویلاگس میں بھی بتایا تھا کہ مری میں ہر چیز لکھی ہوئی تھی کہ کس طرح سنو کے ان ایام میں، ان مہینوں میں آپ نے کام کرنا ہے، لیکن کہیں پر بھی آپ کو مینجمنٹ نظر نہیں آئی۔ اور یہی چیز اب دیکھنے میں آئی کہ مری کے جو وہاں پر ہوٹل مالکان تھے، انہوں نے اپنے کرایوں میں اتنا زیادہ اضافہ کر دیا کہ لوگ سڑکوں پر آ گئے، اور جب سڑکوں پر آئے تو وہ جس کرب سے وہاں سے گزرے، اور جو لوگ اس دنیا سے، اس جہان فانی سے کوچ کر گئے، وہ ان کے لوہائی کینی، اس کا غم اور اس کرب کو محسوس کر سکتے ہیں۔ ہم تو صرف اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں۔ ان بے ضمیر جو حکمران ہیں، ان کے ضمیروں کو جگانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ان اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو، انہیں ہم متحرک کر سکتے ہیں کہ عوام کے جن کے ووٹ لے کر آپ آئے تھے باہر نکلے، اور اس عوام کے لیے آپ ان کے حق کی بات کریں، ایوان کے اندر بات کریں، ایوان کے باہر بات کریں، لیکن کوئی اس کا فائدہ نہیں ہو رہا۔ مری میں کیا جزا اور سزا ہونی تھی، وہاں پر جو ہوٹل مالکان نے جو لوگوں کے ساتھ کیا، کیا کوئی ابھی بھی ایس او پی بنائی گئی ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوا۔ 7 روز کا کہا گیا کہ رپورٹ آئے گی، رپورٹ آ بھی جائے گی، ایڈمنسٹریٹو غلطیاں ہیں، وہاں پر سی پی او کو معطل کر دیا جائے گا، اے سی کو معطل کر دیا جائے گا، ڈپٹی کمشنر پنڈی کو معطل کر دیا جائے گا، لیکن یا انہیں اوسٹی بنا دیا جائے گا، لیکن کیا وہ لوگ واپس آ جائیں گے؟ وہ نہیں آئیں گے۔ اس کے لیے یہ ہے کہ آنے والے سالوں میں پاکستان میں کس طرح اس طرح کے سہانیات سے بچنا ہے، اس کے لیے آپ کو کام کرنا ہوگا، اس کے لیے آپ کو اسٹریٹجی بنانی ہوگی، اور اسے امپلیمنٹیشن کی طرف لے کے جانا ہوگا۔ اور اس کے لیے تبھی یہ تمام چیزیں ہوں گی جب آپ انہیں پریورٹی لسٹ میں اپنی ٹاپ پریورٹی میں لے کے آئیں گے، اور آپ کی ول ہوگی کہ ہم نے لوگوں کو، ہم نے انہیں ان کے مسائل کو حل کرنا ہے، نہ کہ ہم نے ان کے لیے ان کے وسائل ان سے چھین لے ہیں، بلکہ ہم نے ان کے پاؤں تلے جو ہے وسائل کو بچھانا ہے، تاکہ لوگوں کا معیار زندگی بہتر ہو سکے، پاکستان میں صحت کو فروغ مل سکے۔ اور اس کے لیے خاص طور پر جو ہوٹل انڈسٹری ہے، ان مقامات پر مری کی بات کر لیں، نتھیا گلی کی بات کر لیں، یا آپ سوا نران کاغان کی بات کر لیں، جہاں جہاں ہوٹل انڈسٹری ہے، اسے آپ کو ایک امبریلا کے نیچے لے کے آنا ہوگا، ان کے ریٹس کو آپ کو ڈیفائن کرنا ہوگا، ان کی کیٹیگرائز انہیں کرنا ہوگا۔ اور جب تک آپ یہ نہیں کریں گے تو لوگ اسی طرح بے بسی سے، اور ان لوگوں کے جو پیسے کی لالچ میں لتھڑے ہوئے ہیں، ان کی لالچ میں آپ لوگ، ہم لوگ جو ہے وہ اسی طرح اپنی جان سے بھی ہاتھ دھوتے رہیں گے، اور کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا، صرف اللہ کا نام باقی رہنے والا ہے۔ لیکن اب حکومت کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ انہوں نے کس طرح اس تمام سہارے سے سبق سیکھنا ہے۔ اگر وہ اس سہارے سے سبق نہیں سیکھیں گے تو پھر انہیں نہ یہ قوم معاف کرے گی، اور نہ ہی اللہ انہیں معاف کرے گا۔ اس کے لیے یہ ہے کہ آپ کو جو ایڈمنسٹریٹو میئرز، اسٹرانگ قسم کے ایڈمنسٹریٹو میئرز آپ کو لینے ہوں گے، اور اس کے بعد ایک پالیسی بنا کر اسے فوری طور پر اس پر امپلیمنٹیشن پر کام شروع کرنا ہوگا۔ باقی دیکھتے ہیں کہ اب اس رپورٹ میں، جو کہ اب انکوائری رپورٹ مکمل ہو چکی ہے، اس میں کس کے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ کیا وزیر اعلیٰ پنجاب پر ذمہ داری فکس ہوتی ہے، یا چھوٹے کچھ بابوؤں کے سر لے کر سب اچھا کی رپورٹ تحریر کر دی جاتی ہے؟ اس کے لیے آنے والے جو 1 سے 2 روز ہیں وہ بڑے اہم ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ عاصم نصیر آفیشیل کو لائک کریں گے، سبسکرائب کریں گے، اور بیل آئیکن کو پریس کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔